کے سننے سے پہلے ہاتھ اٹھائے اور کہہ دیں یا رسول اللہ سرکار یہ حضرت خدیجہ کو خدیجہ جو میرے پیٹ میں بچی ہے اس کا نام فاطمہ ہوگا اور اسی سے میری مشہور بابا اس لیے پڑھتا ہوں کہ میری چار بیٹیاں ہیں کتنی بیٹیاں چار بیٹیاں ہیں دو دادا گھر پہ آیا ہے پڑھتے ہیں تو اس وقت اپنی ماں کے کالج میں پڑھتی چھوٹی چھوٹی پڑھتا ہوں چار بیٹیاں ہیں اور آپ کی جانکاری کے لیے بتا دوں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں جیسے جیسے وہ پیدا ہوا ہی نہیں میری شہرت میں اور چار سال لگتا ہے چاروں بیٹیوں کو میں چاہتی سے لوگ نعمت کے طور پر تمام لوگوں کی دعائیں چاہتی ہوں پڑھ دیتا ہوں کیسے ہوں یہ بڑی بیٹے ہیں سنجی بیٹے سنجی بیٹے مکمل سنے سنگ اور دو سے بھوجپوری کے پڑھیں گے تمام بھائیوں کے پڑھیں گے نقطہ ایک اور سن لو اللہ میں نوازا ہے جہاں چار بیٹیاں ہیں وہاں دو بیٹے بھی ہیں ایک کا نام حسن دوسرے کا نام حسین مکمل نہیں سنا پا اس میں سے کچھ شیر رہ گئے پھر ان شاء اللہ زندگی میں وفا پڑا کسی اور جگہ ملاقات تھی تو میں یہ نظم مکمل کروں گا تھوڑا سا ٹائم ملے گی تو ایسا ٹائم ہے سنانا رہ گیا بہت کچھ سنانا تھا بہت بچ گیا ان شاء اللہ ابھی اگلے سال کام آئے گا کیونکہ میں ہر سال آؤں گا ہر سال آؤں گا جب تک بلائیں گا تب تک آؤں گا میں ایک شیر پر لوٹا ہوں گا کہ ہم یہ ہماری والی زبان ہے لوگ بیٹھے کہہ رہے ہیں جن کا بھائی کو بہت بھولی نہیں پورتا ہم اور کام پیدا ہوا اتنا جانا کہ میرے نبی میرے سرکار دنیا کی جتنی زبانیں ہیں سب جانتا اس پر ایمان ہے اس پر ایمان ہے بنگالی بنگلہ میں پڑھواتا ہے کیسے اچھا لگتا ہے
गुजरात का बिहार में पढ़ता है, हमारी जमा नहीं है। हम घूम जाए बनवा महापुरुष
ماں تمہاری حدیث ہے تو ان شاء اللہ نبی راضی ہو جائیں گے، امام حسن و حسین راضی ہو جائیں گے. اس کے بعد اور موقع ہے ممتا سردا رہ گیا ہے جو ہونا ضروری ہے. آپ ہم کے جانا پورے مبارک زیارت کر کے جانا. میں پڑھتا ہوں واپس سے کہتے ہیں استعمال ہوا تو نہیں کر سکتے، مگر اگر آپ سنر دیا ان شاء اللہ رکھے گا. ملاقات ہوگی میں سلام کرتا ہوں جو لوگ شروع میں جواب نہیں دے پائے آپ جواب دینا. السلام علیکم.